अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। पूरी दुनिया की नज़रें इस वक्त बीजिंग पे हैं, जहाँ पे अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप पहुँचे गुज़श्ता रात और बड़ा ज़बरदस्त उनका इस्तकबाल किया गया। हमारे यहाँ बड़े लोगों ने कहा कि देखें शी जिनपिंग उनके इस्तकबाल के लिए नहीं पहुँचे, लेकिन नायब सदर चीन के इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। और एक प्रोटोकॉल है, उसमें हर मुल्क की अपनी तरजीहात होती हैं और हमारी तरह नहीं होता कि कोई भी आ गया तो अब सदर, वज़ीर आज़म, फ़ौज के सरबराह सब पहुँचे होते हैं। तो उन्होंने अपना एक प्रोटोकॉल रखा हुआ है उसके मुताबिक। लेकिन जो आज मुलाकात हुई, मैं इस पे अभी फ़ोकस करना चाह रहा था। अभी तो बहुत कुछ वहाँ पे होने जा रहा है। बीजिंग में उनके आपस की बातचीत भी 2-3 घंटे हुई है सदर शी जिनपिंग और डोनाल्ड ट्रंप की। लेकिन आज जो ग्रेट हॉल में शी जिनपिंग और डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात हुई, वो कोई महज एक रिवायती नशस्त नहीं थी, बल्कि आलमी ताकत के तवाज़ुन, बदलते तवाज़ुन, इक़्तिसादी मुकाबले, ताइवान जैसा मसला है, बड़ा संजीदा मसला है, हसास मसला है चीन के लिए, टेक्नोलॉजी और मुस्तक़बिल के आलमी निज़ाम पर ये एक बड़े स्ट्रेटिजिक मुकाबले का एक लिहाज से इजहार था जब दो बड़े लीडर मिल रहे थे। आपने देखा किस तरह शी जिनपिंग ने डोनाल्ड ट्रंप का आज इस्तकबाल किया। ये जब वो पहुँचे हैं मुलाकात के लिए, तो उनके इस्तकबाल में शी जिनपिंग अपनी जगह पे खड़े रहे, अपनी जगह खड़े खड़े उन्होंने हाथ आगे किया। आप देख सकते हैं इस वीडियो में, जबकि डोनाल्ड ट्रंप ने बड़े फ़र्त जज्बात में एक दफ़ा हाथ मिलाया, फिर अपना दूसरा हाथ भी उनके हाथ पे रखा, 2 मरतबा उन्होंने ये किया। इससे ज़ाहिर हो रहा था कि डोनाल्ड ट्रंप किस तरह अपने जो हम मनसब हैं चीन के, उसको खुश करना चाहते हैं। और चीनी सदर जो है वैसे अपनी संजीदगी, मतानत के साथ खड़े रहे और बाद में कहा कि आइए अब हम इस तरफ चलते हैं। अब शी जिनपिंग ने अपनी जो इब्तदाई कलमात थे उसमें एक तकरीर जो की उन्होंने, कुछ 7 मिनट की तकरीर थी, बड़ी नपी तुली। ये नहीं कि जैसे हमारे यहाँ 1-1 घंटा लोग तकरीरें कर लेते हैं, हमारे रहनुमा आधा घंटा बोलते रहते हैं, लेकिन उन्होंने 5-6-7 मिनट की तकरीर की नपे तुले अंदाज में, और बड़े पैगामात दिए डोनाल्ड ट्रंप को और पूरी दुनिया को। उन्होंने एक अपना मुहावरा इस्तेमाल किया जो बाज़ औक़ात वो करते हैं कि 1 सदी में ना देखी जाने वाली तब्दीलियाँ, यानी ऐसी तब्दीलियाँ जो कि गुज़िश्ता 1 सदी में नहीं हुई हैं। और उसकी बुनियादी वजह ये थी कि एक चीनी राइटर थे ली होंगचंग, उन्होंने ये अपनी एक किताब द लॉन्ग गेम में ये लिखा था 1872 में कि चीन की फ़ौजी जो तरक्की है और नई टेक्नोलॉजीज़ में सरमाकारी के हक़ में जो है वो 3000 बरस में वो तरक्की नहीं हो सकी है जो कि चीन को करनी चाहिए थी। ताहम चीन गैर मुल्की ताकतों के मुकाबले ख़ुद को मजबूत बनाने में नाकाम रहा। बुनियादी तौर पे उनका ये था। अब शी जिनपिंग ने उसी फ़िक्रे को, यानी 100 साल में अनदेखी या ना होने वाली तब्दीली, उसको एक लिहाज से एक जंगी नारे में तब्दील कर दिया, अपने लिए एक चैलेंज के तौर पे उन्होंने कबूल किया है। और जो आज का हम चीन देख रहे हैं, चाहे वो डिफेंस में देख लें, चाहे ई व्हीकल्स में देख लें, सोलर टेक्नोलॉजी में देख लें, ज़बरदस्त किस्म की तरक्की का एक सिलसिला चला हुआ है जो कि 1980 और 90 की दहाई से शुरू हुआ था। और 2023 में फिर मॉस्को में रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन के साथ वो जब रुखसत हो रहे थे शी जिनपिंग, तो उस वक्त उन्होंने एक बात कही जो कि माइक उस वक्त ऑफ़ नहीं हुए थे, उनका ख्याल नहीं था कि माइक ऑफ ऑन है। तो उन्होंने कहा कि इस वक्त ऐसी तब्दीलियां आ रही हैं दुनिया में जैसी हमने 100 बरस में नहीं देखी, और हम दोनों मिलकर इन तब्दीलियों को आगे बढ़ा रहे हैं। यानी ये रूस और चीन का एक लिहाज से एका था जिसका इजहार सदर शी जिनपिंग ने 2023 में मॉस्को में किया। अब ट्रंप के सामने यही बात दोहराई उन्होंने और ये कहा कि ये इस वक्त ऐसी तब्दीलियां हो रही हैं कि गुज़श्ता 100 साल में हमने नहीं देखी। बुनियादी तौर पे वो डोनाल्ड ट्रंप को बावर कराना चाह रहे थे कि दुनिया तब्दील हो रही है या तब्दील हो चुकी है। अमेरिका अब चीन पर अपनी मर्ज़ी मुसल्लत नहीं कर सकता, और दोनों रहनुमाओं को इस बात पर इत्तेफाक राय करना चाहिए कि दुनिया की 2 सबसे बड़ी ताकतवर रियासतें किस तरह एक साथ मिलकर बकाए बाहमी के उसूल पे महाज़ाराई की बजाय तरक्की के रास्ते पे चल सकती हैं। अब उसमें जो शी जिनपिंग ने एक और इसमें बड़ी अहम बात कही, उसका ताल्लुक़ था ताइवान से। ताइवान
بہت حساس معاملہ ہے. چین اب بھی کہتا ہے کہ وہ ہمارا اٹوٹ انگ ہے اور اس کا یہ جو جزیرہ نما ملک ہے اس اصل میں وہ ملکیت ہے چین کی, اور وہ صرف ایک اسی وجہ سے ایک جغرافیائی تنازع نہیں ہے, بلکہ چین کی قومی خود مختاری, تاریخی وحدت اور کمیونسٹ پارٹی کی داخلی ساکھ کا مسئلہ ہے. اور شی جن پنگ ذاتی نجی محفلوں میں کئی مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں کہ کچھ نسلوں کے ذمے کچھ مخصوص کام ہوتے ہیں اور وہ کام ہمیں پورا کرنا ہے. تو اکثر چینی ماہرین کا یہ خیال ہے کہ شی جن پنگ کا جو اشارہ ہے وہ تائیوان کی طرف ہے, کہ تائیوان کو دوبارہ ہم نے چین کے ساتھ یکجا کرنا ہے. اور اسی لیے اب آج جو تقریر کی جس کی آپ جھلک یہ دیکھ رہے ہیں اس ہماری ویڈیو میں, اس تقریر میں انہوں نے کافی سخت لہجہ استعمال کیا تائیوان کے حوالے سے, اور واضح کیا کہ اگر امریکہ نے تائیوان پر چین کے خدشات کو نظر انداز کیا تو تعلقات انتہائی خطرناک مرحلے میں داخل ہو سکتے ہیں. یہ دراصل ایک سفارتی انتباہ تھا بڑے نرم الفاظ میں, کہ تائیوان مستقبل میں دونوں طاقتوں کے درمیان براہ راست تصادم کا مرکز بن سکتا ہے. اب اس سے زیادہ کھل کے کبھی بات چینی صدر نے نہیں کی ہے تائیوان کے حوالے سے, اور بنیادی مسئلہ اس وقت جو بن رہا ہے دو بڑی طاقتوں کا وہ کہ وہ صرف تائیوان تک اب محدود نہیں رہا. واشنگٹن کے نزدیک چین کی تیز رفتار فوجی ترقی, مصنوعی ذہانت جس کو آرٹیفیشل انٹیلیجنس کہتے ہیں, سیمی کنڈکٹرز, 5G, بحیرہ جنوبی چین, ساؤتھ چائنا سی جس کو کہتے ہیں, اور عالمی تجارت میں چینی اثر و رسوخ امریکی عالمی قیادت کے لیے ایک طویل المدتی چیلنج ہیں. امریکہ یہ نہیں چاہتا کہ چین ایشیا میں ایسی غالب طاقت بن جائے جو امریکی اتحادیوں, خاص طور پہ جاپان, جنوبی کوریا, فلپائن اور آسٹریلیا کے لیے اسٹریٹجک خطرہ ہو. اسی لیے امریکہ چین کے گرد ایک اقتصادی, تکنیکی اور عسکری توازن قائم رکھنے کی کوشش کر رہا ہے. لیکن آپ نے یہ بھی دیکھو کہ جب امریکی رہنما پہنچے ہیں یہاں پر تو بڑے پریشان ہو گئے ہیں چین کی ترقی کو دیکھ کے. ایک ویڈیو آپ نے شاید دیکھا ہو, وہ وائرل ہوا. مارکو روبیو وزیر خارجہ, وہ جب گریٹ ہال میں پہنچے ہیں تو ملاقات سے پہلے کسی کیمرے نے ان کو کیپچر کیا تو اوپر کی طرف اشارہ کر کے پیٹ ہیکسٹ جو ان کا وزیر دفاع ہے اس کو کہہ رہا ہے کہ اوپر دیکھیں. غالباً جو گریٹ ہال ہے چونکہ اس کی چھت بہت بلند ہے اور چھت کے اوپر بہت بڑے بڑے شینڈیلیئرز ہیں, اتنے بڑے شینڈیلیئرز کے جن کا کوئی مغربی دنیا میں کوئی تصور بھی نہیں کر سکتا. تو غالباً اس چھت کو دیکھ کے اور اس کے وہاں پہ جو شینڈیلیئر لٹکا ہوا تھا, مارکو روبیو بڑے پریشان ہو رہے تھے, حیران ہو رہے تھے کہ یہ کیسے جن لوگ ہیں جنہوں نے یہ چیز اتنی اونچائی پہ پہنچا دی ہے. تو اس میں پھر گریٹ ہال خود جو ہے وہاں ہر ایک کو جانے بھی نہیں دیتے, لیکن وہ بھی جو چین کی ترقی ہوئی ہے اور چین کی ایک آپ عظمت کہہ سکتے ہیں, اس کی جو زبردست ترقی کے جو ثمرات ہیں وہ آپ کو یہاں سے یہ معاملہ شروع ہوا اور اب دنیا بھر میں اس کا فٹ پرنٹ پھیلا ہوا ہے. تو اصل جو خدشہ ہے اس کو امریکہ کو کہ اس کی جو غلبہ تھا, روز جو مناپلی تھی عالمی طاقت, عالمی سیاست پر, وہ کہیں ختم نہ ہو جائے. اور اس میں ایک اور دلچسپ بات, جو ایلون مسک جو ٹیسلا کے اور ایکس کے مالک ہیں, انہوں نے بھی وہیں پہ کھڑے ہو کے ایک ویڈیو بنائی ہے گریٹ ہال کی. وہ معلوم نہیں مجھے ہمیں وہ ویڈیو مل سکتا ہے یا نہیں, کیونکہ کسی چینی کیمرہ مین نے اس کو کیپچر کیا. وہ یہ کہ ایلون مسک کبھی پیچھے کھڑے ہیں, ڈونلڈ ٹرمپ شی جن پنگ سے مل رہے ہیں, اور اس نے باقاعدہ اپنے موبائل فون سے چاروں طرف گھوم کے ایک ویڈیو بنایا, 360 ڈگری اس کو کہتے ہیں, اور غالباً وہ بھی اس ہال کی جو عظمت ہے اس کو کیپچر کرنے کی کوشش کر رہے تھے. تو یہ ابھی ابتدا ہوئی ہے. آج عملاً پہلا دن تھا ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات کا اور ان کے دورے کا. تو معلوم نہیں یہاں سے کیا کیا نتائج اس کے نکلتے ہیں کہ امریکہ اور روس کے درمیان جو ٹیرفس کے حوالے سے, یعنی محصولات کے حوالے سے جنگ شروع ہوئی تھی اور کوئی 100% سے بھی زیادہ محصولات درآمدی ڈیوٹی انہوں نے لگا دی تھی چینی مصنوعات پہ ڈونلڈ ٹرمپ نے. اور حالانکہ ایک مقامی عدالت نے ان محصولات کو ناجائز بھی قرار دیا تھا, غیر قانونی قرار دیا تھا, لیکن
ڈونلڈ ٹرمپ نے اضافی محصولات پھر لگا دیے، اور اس کے علاوہ ٹیکنالوجیز میں خاص طور پہ جو ریئر ارتھ، جو قیمتی دھاتیں اور قیمتی معدنیات ہیں اور اس سے بننے والی چیزیں جیسے سیمی کنڈکٹرز جس کا میں نے پہلے ذکر کیا، اس حوالے سے کیا کوئی پیش رفت ہوتی ہے یا نہیں ابھی دیکھنا ہے، لیکن ابھی میرا خیال تھا کہ آپ کو ایک مختصر سا ایک جائزہ پیش کریں کہ جو شی جن پنگ اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات ہوئی اس میں پیغام کیا دیا شی جن پنگ نے۔ پیغام یہ تھا کہ ہم ایک آزاد ملک ہیں، اپنے بنیادی نیشنل سیکورٹی امور جن میں تائیوان شامل ہے اور جس میں ٹیکنالوجی پہ، چینی ٹیکنالوجی پہ عبور اور دنیا بھر میں تجارت کا حق، اس سے ہم کسی صورت میں دستبردار نہیں ہوں گے، زور زبردستی کے ساتھ نہیں، بلکہ چین بالکل کھلا ہے، اوپن ہے فار ڈسکشنز آن اوپن ٹریڈ۔ ہم تعاون کر کے دنیا بھر کے لیے مشعل راہ بن سکتے ہیں۔ دنیا بھر کو جس وقت جس ٹرموئل سے، جس فشار، جس تکلیف میں ہے اس وقت دنیا، مختلف حصوں میں جنگیں چل رہی ہیں، تو اس سے نکالنے میں چین اور امریکہ بلا شبہ ایک کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں اس بحران سے دنیا کو نکالنے میں۔ بہت بہت شکریہ۔